خوش آمدید ناظرین، ویلکم ٹو شمسی ٹی وی۔ ووٹ ڈالنا، کوئی خاتون اپنے شوہر کا نام بدل کر ووٹ ڈالنا نکاح سے خارج ہو جاتی ہے، اور کوئی شخص اپنے والد کا نام بدل کر ووٹ ڈالنا یہاں پر اپنے ماں پہ الزام لگانے کے برابر ہم شریعت کے پابند ہیں، اور تحریک کے کسی قائد نے کسی کو یہ مشورہ بھی نہیں دیا کہ بوگس ووٹوں کے ذریعے ہم کو جیتنا ہے، اس لیے کہ جو شریعت کے خلاف جیت ہے وہ ہماری جیت نہیں ہو سکتی، وہ یہ جیت ایسی شکست قبول کر لوں گا میں جو شریعت کے خلاف جا کر جیت حاصل کر کے دنیا میں عزت حاصل کرنا پڑے، وہ ایسی جیت مجھ کو نہیں چاہیے، اس لیے کہ روز محشر کے دن اللہ کو میرے کو دن پڑا ہے، میں مسلم معاشرے کو گمراہ کر کے چنا میدان میں ایسی جیت حاصل نہیں کرنا چاہتا جو جیت اکبر الدین اسد الدین نے حاصل کیا، شریعت کا مدار کر کے حاصل ہے۔ اے شریعت کے پاسبان مسلمانوں، یہاں کا کیا چل رہا، اور یہ پھر کہہ رہا ہوں، یہ ہار تحریک کی ہار نہیں ہے، نہ تحریک کی طرف سے کوئی تحریک مقابلہ میں جیتا، بلکہ یہاں کا الیکشن کمیشن ہار گیا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو لائک کریں، اور نئی ویڈیوز آپ کو فوراً مل سکیں اس کے لیے اس بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔